अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान मोहम्मद इरफान आपकी खिदमत में हाजिर और आप देख रहे हैं लाइन ऑफ वर्क। आज हम एक अहम तरीन टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं। टॉपिक पर बात करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आपने अगर अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंच सके। चलिए चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। जी, जो लोग कहते हैं कि हम बिज़नेस कौन सा करें, वो बिज़नेस में कभी कामयाब हो ही नहीं सकते। जो लोग ये कहते हैं कि हम बिज़नेस कौन सा करें, वो कभी भी बिज़नेस में कामयाब नहीं हो सकते, क्योंकि उनके पास अपना कोई आइडिया ही नहीं है, कोई ख्याल ही नहीं है, कभी सोचा ही नहीं है, टाइम ही नहीं है। इस वजह से वो कामयाब नहीं हो सकते। हमारी जो कौम है ना, वो कॉपी पेस्ट करने में बड़ी माहिर है, बहुत ज़्यादा माहिर है। अभी ये रिसेंटली कोविड-19 आया, काफ़ी लोगों ने घरों में ये मास्क बनाने वाली मशीनें लगा ली। उनको देखते हुए कई लोगों ने लगा ली मास्क, कई लोगों ने बेचना शुरू किए और आगे कईयों ने फिर उनसे खरीद के आगे बेचना शुरू कर दिए। मतलब कि लोगों को देख के जो लोग काम कर रहे हैं उसी को, जो ट्रेंड बना हुआ है उसी को शुरू कर दिया है। उनको पता भी है कि ये एक लंबे अरसे के लिए नहीं है, ये सिर्फ वक्ती तौर पे है। हमारी कौम कॉपी पेस्ट करने में बहुत ज़्यादा माहिर है। अपना आइडिया लेकर आओ जो यूनिक हो, बिल्कुल नया आइडिया हो, सर्च करो, लोगों की ज़रूरत देखो, लोगों की डिमांड देखो, बिल्कुल भी कॉपी पेस्ट की तरफ ना जाओ, फेल हो जाओगे। उबर एक यूनिक आइडिया है। लोग जो थे, टैक्सी वाले थे जो लोग, उनसे इतने तंग थे कि उबर आया, उन्होंने सारी परेशानी हल कर दी है। उनको सिक्योरिटी का सिस्टम था, उनका वो इशू सॉल्व किया है, ठीक है, और गाड़ी का जल्दी पहुंचना, टाइम पे पहुंचना, पेमेंट का इशू, सारा कुछ उसने सॉल्व कर दिया। ये एक यूनिक आइडिया है, ठीक है। अपना आइडिया देखो, सर्च करो, कहाँ स्पेस है, कहाँ मसला है, कहाँ प्रॉब्लम है, उसको पूरा करो। हमारे पास आइडिया होता नहीं है और हम कोई बेढंगा सा बिज़नेस शुरू कर देते हैं और अपने पैसे ज़ाया कर बैठते हैं। बिज़नेस में वही लोग कामयाब होता है, जिस बिज़नेस में वो लोग कामयाब अक्सर होते हैं जो अपना आइडिया होता है, जिनके पास कुछ भी नहीं होता, सिर्फ़ और सिर्फ एक आइडिया होता है, ना पैसे होते हैं कारोबार करने के लिए, सिर्फ़ और सिर्फ आइडिया होता है, वो ही बिज़नेस स्टार्ट करते हैं, ठीक है। और उनको पता है कि हमने जब बिज़नेस स्टार्ट कर दिया, रिसोर्सेज वो आते जाएंगे तो वो हमारा बिज़नेस स्टैंड करता जाएगा डे बाय डे। हमारे पूरे एजुकेशनल सिस्टम में कहीं भी नहीं हमें इस काबिल नहीं बनाया जाता कि हम बिज़नेस कर सकें। हमें सिर्फ़ और सिर्फ इस काबिल ही बनाया जाता है कि हम नौकरी कर सकें। ये मैं बड़े सख्त अल्फाज बोलने लगा हूँ कि तालीम हमें बुज़दिल बनाती है, तालीम हमें बुज़दिल बनाती है। जितना पढ़ा लिखा इंसान हो उतना ही अंधा होता है। आप लोगों ने मेरे ख्याल से मुश्किल आपने देखा होगा तो कोई PhD करके बिज़नेस कर रहा हो, सवाल ही पैदा नहीं होता। जिसने PhD की हो और वो बिज़नेस कर रहा हो, सवाल पैदा ही नहीं होता। बिज़नेसमैन वो होते हैं जो अक्सर स्कूलों से भागे हुए होते हैं, वो बिज़नेसमैन बनते हैं। और बहुत से बिज़नेसमैन ऐसे भी होते हैं जिनके पास आइडिया होता है और इस आइडिया पर यकीन नहीं होता, इस वजह से वो फेल हो जाते हैं। अगर उनसे कोई सवाल कर लिया जाए उस आइडिया के बारे में तो वो बहस करना शुरू कर देते हैं। वो इस वजह से भी वो अपने बिज़नेस में कामयाब नहीं हो पाते। अगर कामयाब तरीन बिज़नेसमैन बनना चाहते हो और ये देखना चाहते हो कि हम कौन सा बिज़नेस करें, तो देखो भाई, अपने इर्द गिर्द देखो, अपने एरिया में देखो, अपनी सिटी में देखो कि कहाँ पे स्पेस है, मार्केट में कौन सी प्रोडक्ट है जिसमें आप जाओ तो जाके उसको सोल्व कर सकते हो, उस स्पेस को पूरा कर सकते हो। इसको कहते हैं बिज़नेस, कि जहाँ पे स्पेस हो
وہاں پہ جا کے آپ اس کو جو سپیس ہے اس کو فل کرو کہ بھئی یہاں پہ سپیس تھی، ہم نے اس کو فل کیا ہے، ٹھیک ہے. اس کو کہتے ہیں بزنس. ہمیں پتہ نہیں ہوتا کہ مارکیٹ میں کیا ہو رہا ہے، مارکیٹ میں کیا چل رہا ہے، کسی بات کا ہمیں کچھ پتہ نہیں ہوتا، اور ہم کہتے ہیں کہ ہم بزنس کرنے لگے ہیں. او بھائی پہلے کچھ سیکھ تو لو، کچھ کر تو لو، پھر ہی آپ کسی اچھے کام کی طرف جا سکو گے، ورنہ آپ اپنے پیسے ضائع کر بیٹھو گے. بزنس میں سمجھتا ہوں کہ بزنس میں وہی بندہ کامیاب ہوتا ہے جس کو اپنے کام سے عشق ہو. بہت بڑی بات میں کر رہا ہوں کہ بزنس میں وہی بندہ کامیاب ہوتا ہے کہ جس کو اپنے کام میں عشق ہو. عشق سے ابھی آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ لوگ ایک دوسرے سے عشق کرتے ہیں، ان کے ساتھ رابطہ رہتا ہے، چند سیکنڈ، چند منٹ، 2-4 گھنٹے اگر رابطہ نہ ہو تو وہ ایک پریشانی کا باعث بنتا ہے. اسی طرح ہی بزنس میں ہے کہ بزنس مین اپنے کاروبار کے ساتھ اتنا ہی مخلص ہوتا ہے جتنا ایک عاشق کسی سے پیار کرنے کے بعد اس کے ساتھ مخلص ہوتا ہے. جو لوگ نوکری کرتے ہیں اصل میں وہی کام چور ہوتے ہیں. ان کو پتہ ہے 9 سے 5 بجے تک کا ٹائم ہے، اور وہ اسی صبح 9 بجے جاتے ہیں اور 5 کا انتظار کرنا شروع ہو جاتے ہیں کہ بھئی کب چھٹی ہو اور کب ہم گھر کو چلیں. اگر آپ بزنس کرنا چاہتے ہیں اور اپنی سوچ اور ایک مائنڈ سیٹ بزنس والا ہے، تو جو لوگ یہ سوچتے ہیں کہ آپ بزنس سٹارٹ کریں، ہم بزنس سٹارٹ کریں گے تو اخراجات کہاں سے آئیں گے، وہ بھی کبھی نہیں بزنس میں کامیاب ہو سکتے. ایک بندہ ہے جو کسی جگہ پہ نوکری کرتا ہے، 2.5 سے 3 لاکھ اس کی سیلری ہے، ابھی وہ کہتا ہے کہ میں نے بزنس کرنا ہے، تو وہ نہیں کامیاب ہو پائے گا. کیونکہ جب وہ بزنس کی طرف آئے گا اس کو اس چیز کی پریشانی لاحق ہو جائے گی کہ میں جو کمیٹیاں دے رہا ہوں، میں جو گھر کے اخراجات پورے کر رہا ہوں، وہ کہاں سے میں کروں گا. لوگ اس بارے کی طرف اس کے متعلق سوچنا شروع ہو جاتے ہیں کہ ہم جو کوئی بزنس سٹارٹ کرنے لگے ہیں وہ سارے پیسے تو بزنس میں لگا دینے ہیں، تو ہم گھر کے اخراجات کہاں سے پورے کر سکیں گے. بزنس جو ہے وہ ایک رسکی کام ہے. اس وجہ سے جو بھی بزنس کرو آپ کو پتہ ہو کہ اگر آپ کا دل کرتا ہے کہ ہم نے یہ والا بزنس کرنا ہے تو اس کو فوراً سے شروع نہ کر دو، وہ بے ڈنگا سا ہو جائے گا. مطلب کہ جس کا بالکل بھی کوئی نہ آپ کو فائدہ ہے نہ آپ مارکیٹ کو آپ کا فائدہ ہے، وہ بالکل بے معنی ہو جائے گا. اس وجہ سے آپ دیکھو کہ جو بزنس سٹارٹ کرنے لگے ہو وہ دیکھو کہ مارکیٹ میں کہاں پہ سپیس ہے، کس جگہ پہ ہم جائیں. مارکیٹ ہمیشہ ایک لیول پہ نہیں رہتی، مارکیٹ کے کئی لیول ہوتے ہیں. اگر ایک مثال کے طور پر ایک بلڈنگ کے 10 لیول ہیں تو آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ ٹاپ والا جو ہوتا ہے وہ ہمیشہ خالی ہوتا ہے. تو اپنے آپ کو اس قابل بنا لو کہ آپ ٹاپ پہ پہنچ جاؤ مارکیٹ میں، یا اس قابل بناؤ کہ جہاں پہ سپیس ہے آپ اس کو فل کر سکو، اس کو فل کر سکو سپیس کو. ہمیں یہ نہیں سیکھنا چاہیے کہ بزنس کیا کرنا ہے، ہمیں یہ سیکھنا چاہیے کہ بزنس کیسے کرنا ہے. ہمیں یہ سیکھنا چاہیے کہ بزنس کیسے کرنا ہے. کسی کے آئیڈیا سے کیا ہوا بزنس زیادہ دیر تک نہیں رہتا. کسی کے آئیڈیا سے کیا ہوا بزنس زیادہ دیر تک نہیں رہتا. اپنے آئیڈیا سے کیا ہوا بزنس ایک لمبے عرصے تک رہتا ہے. اور آپ دیکھیں کہ آپ کو کون سا بزنس کرنا ہے تو آپ مارکیٹ میں وزٹ کریں، اپنے ارد گرد لوگوں کی ڈیمانڈ دیکھیں کہ لوگ کیا کہتے ہیں، لوگوں کی کیا ڈیمانڈ ہے. بھی میں نے سٹارٹ میں آپ کو ایک ایگزامپل دی کہ اوبر ہے، اوبر ایک یونیک آئیڈیا ہے. لوگ ٹیکسی والوں سے اتنے پریشان تھے کہ اوبر نے آ کے ان کے سارے پرابلمز سولو کر دی ہیں. اس طرح کا اپنا کوئی یونیک آئیڈیا لائیں جس سے آپ کو بھی فائدہ ہو، آپ کے ارد گرد مارکیٹ میں رہنے والے
اور آپ کے جو کسٹمر ہیں ان کو بھی آپ سے فائدہ ہو، اس طرح کا کوئی بزنس سٹارٹ کریں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ میری ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اگر آپ کا کوئی کوسچن ہے تو وہ آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں۔ اب اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کریں۔ اللہ حافظ۔